1958 में 7 और 8 अक्टूबर की दरमियानी शब को पाकिस्तान के पहले सदर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा ने आइन मुअत्तल, असम्बलियाँ तहलील और सियासी जमातें कालअज़म करार देकर मुल्क की तारीख का पहला मार्शल लगा दिया था। उस वक़्त के आर्मी चीफ अयूब खान को मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिया था। क्योंकि ये पहली कोशिश थी, इसलिए अवलीन मार्शल में मेरे अजीज़ हमवतनों वगैरह के अनुमान से रेडियो टीवी पर कोई खबर तो आ नहीं थी, क्योंकि टीवी उन दिनों होता नहीं था, रेडियो पर खबर नहीं चली थी। बस टाइपराइटर पर लिखा एक फैसला रात के 11:30 बजे साइक्लोस्टाइल करके अखबारों के दफातर और सफारतखानों को भेज दिया गया। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि चंद फौजी दस्ते एहतियातन रेडियो पाकिस्तान और टेलीग्राफ की इमारत को घेरे में लेने के लिए भेज दिए गए। मुबस्सरीन की अक्सरियत के मुताबिक यही वो नागज़ीर फैसला था जिसने मुल्क पर ऐसी स्याह रात तारी कर दी जिसके काले साए आज भी पूरी तरह नहीं छट सके। सिकंदर मिर्ज़ा के तहरीर करदा फैसले की साइक्लोस्टाइल कापियाँ आने वाले अशरों में भी बार बार तकसीम होती रही हैं, बस किरदार बदलते रहे हैं और कहानी वही रही है। मिसाल के तौर पर इस रात तकसीम होने वाले फैसले में रकम था कि मैं पिछले 2 साल से शदीद तशवीश के आलम में देख रहा हूँ कि मुल्क में ताकत की बेरहम रस्साकशी जारी है। बदनवानी और हमारे महब्बे वतन सादा मेहनती ईमानदार अवाम के इस्तेहसाल का बाजार गर्म है, रख रखाव का फकदान है और इस्लाम को सियासी मकासद के लिए आलाकार बना दिया गया है। सियासी जमातों की दहनीत इस दर्जा गिर चुकी है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इंतखाबात से मौजूदा दाखिली इंतशार बेहतर होगा। हम ऐसी मुस्तहकम हुकूमत बना पाएंगे जो हमें आज दरपेश लातादाद और पेचीदा मसाइल हल करवा सकेगी। हमारे लिए चांद से नए लोग नहीं आएंगे, यही लोग जिन्होंने पाकिस्तान को तबाही के दहाने तक पहुंचा दिया है, अपने मकसद के लिए इंतखाबात में भी धांधली से बाद नहीं आएंगे। ये लोग वापस आकर वही हथकंडे इस्तेमाल करेंगे जिन्हें इस्तेमाल करके उन्होंने जमहूरियत को मजाक बनाकर रख दिया है। आपने देखा होगा कि बाद में आने वाले मार्शल लॉ में भी यही स्क्रिप्ट सरका होकर बार बार इस्तेमाल होता रहा। सिकंदर मिर्ज़ा के बकौल जमहूरियत मजाक बनकर रह गई है, लेकिन असल मजाक ये था कि जब ये मार्शल लॉ लगा तो इसके 3 माह बाद इंतखाबात तय थे। बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून का हुकूमती इत्तेहाद जीत जाएगा, और ये भी नज़र आ रहा था कि शायद इसके कमरी नहीं बल्कि ज़मीनी अरकान सदर सिकंदर मिर्ज़ा को दोबारा सदर मुंतखब ना करें। चनाचा सदर ममलकत को आफियत इसी में दिखाई दी कि जमहूरियत ही को राकेट में बिठाकर खला में रवाना कर दें। इसकी तायद बैरूनी ज़राए से भी होती है। मार्शल लॉ के नफाज से कुछ ही अरसा कबल बरतानवी हाई कमिश्नर सर अलेक्जेंडर साइमन ने अपनी हुकूमत को जो खुफिया मरासला भेजा था उसमें दर्ज था कि सदर पाकिस्तान ने इन्हें बताया है कि अगर इंतखाबात के बाद तश्कील पाने वाली हुकूमत में नापसंदीदा अनासर मौजूद हुए तो वो मुदाखलत करेंगे। सर अलेक्जेंडर ने इसी मरासले में लिखा कि नापसंदीदा अनासर से मुराद वो रुकान असम्बली हैं जो सिकंदर मिर्ज़ा को दोबारा सदर बनाने के लिए वोट नहीं देंगे। सिकंदर मिर्ज़ा को जमहूरियत और आइन का किस कदर पास था, इसकी एक मिसाल इनके सेक्रेटरी कुदरतुल्लाह शहाब की ज़ुबानी भी मिल जाती है। शहाब अपनी आबीती शहाब नामा में लिखते हैं, 22 सितंबर 1958 को सदर पाकिस्तान सिकंदर मिर्ज़ा ने बुलाया और इनके हाथ में पाकिस्तान के आइन की एक जिल्द थी। उन्होंने इस किताब की तरफ इशारा करते हुए कहा कि तुमने इस ट्रैश को पढ़ा, जिस आइन के तहत हलफ उठाकर वो कुर्सी से ज़ारत पर विराजमान थे। इसके मुतल्लिक इनकी ज़ुबान से ट्रैश, कचरा, कूड़ा का लफ्ज़ सुनकर मेरा मुँह खुले का खुला रह गया। 23 मार्च 56 को मंजूर होने वाले जिस आइन को मिर्ज़ा साहब ने कूड़ा करार दिया था, वो इन आइन पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली ने इन्हीं की वलवला अंगेज़ क़यादत में तैयार किया था, और इस आइन के तहत पाकिस्तान बरतानिया उज़्मा की डोमेन से निकलकर एक खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत से उभरा था, और इसी आइन ने पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया करार दिया था। लेकिन इसमें मसला ये था कि इस आइन के तहत सदर का ओहदा वज़ीर-ए-आज़म से बरतर करार दिया गया था, और इसमें 58 भी किस्म की शायद कोई ऐसी शिक थी सदर वज़ीर-ए-आज़म को किसी भी वक्त यक बिन्नी दो गोश निकाल बार कर सकते थे। सिकंदर मिर्ज़ा ने शिक की शमशीर बरहना का वो बेदरेग इस्तेमाल किया कि इसके मुकाबले में 58 भी की छुरी भी कुंद दिखाई देती है। उन्होंने जिन वज़ीर-ए-आज़म का शिकार किया, इनमें मोहम्मद अली बोगरा 27 अप्रैल से 22 अगस्त 1955, चौधरी मोहम्मद अली 12 अगस्त 1955 से 12 सितंबर 1956, हुसैन शहीद सरवर्दी 12 अक्टूबर 56 से 17 सितंबर 1957, आई चंद्रीगढ़ 17 अक्टूबर 1957 से 16 दिसंबर 1957, मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून 16 दिसंबर 1957 था 16 अक्टूबर 1958।
پاکستانی وزراء اعظموں کی اس میوزیکل چیئر کے بارے میں ہندوستان کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو سے منسوب یہ فقرہ اکثر دہرایا جاتا ہے کہ میں تو اتنی جلدی دھوتیاں بھی نہیں بدلتا جتنی جلدی پاکستانی وزیر اعظم بدل لیتے ہیں۔ سکندر مرزا کی محلاتی سازشوں کے بارے میں قدرت اللہ شہاب اپنے کتاب شہاب نامہ میں لکھتے ہیں کہ سکندر مرزا کو گورنر جنرل بنے 3 روز ہوئے کہ شام کے 5 بجے مجھے گھر پر مسٹر سہروردی نے ٹیلی فون کر کے پوچھا پرائم منسٹر کے طور پر میرا حلف لینے کے لیے کون سی تاریخ مقرر ہوئی ہے۔ یہ سن کر مجھے بڑا تعجب ہوا کیونکہ مجھے اس کے متعلق کچھ بھی علم نہیں تھا۔ جب یہ بات میں نے مسٹر سہروردی سے کہی تو وہ غصے بولے تم کس طرح سیکرٹری ہو، فیصلہ ہو چکا ہے، اب تو تفصیلات کا انتظار ہے، جاؤ گورنر جنرل کے پاس اور حلف نامے کی تاریخ اور وقت معلوم کر کے مجھے خبر دو، میں انتظار کروں گا۔ میں سکندر مرزا صاحب کے پاس گیا، وہ اپنے چند دوستوں کے ساتھ تاش کھیل رہے تھے۔ موقع پا کر انہیں کمرے سے باہر لے گیا اور انہیں مسٹر سہروردی والی بات بتائی۔ یہ سن کر وہ خوب ہنسے اور اندر جا کر اپنے دوستوں سے بولے تم نے کچھ سنا؟ سہروردی وزیر اعظم کا حلف لینے کا وقت پوچھ رہا ہے۔ اس پر سب نے تاش کے پتے زور سے میز پر مارے اور اونچے اونچے فرمائشی کہہ کے بلند کیے۔ خاصی دیر ہڑبوں کے بعد گورنر جنرل نے کہا ہے میری طرف سے تمہیں اجازت ہے کہ تم سہروردی کو بتا دو حلف برداری کی تقریب پرسوں منعقد ہوگی اور چودھری محمد علی وزیر اعظم کا حلف اٹھائیں گے۔ وہاں سے میں سیدھا مسٹر سہروردی کے یہاں پہنچا اور ان کو یہ خبر سنائی۔ ایسا دکھائی دیتا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ وعدے وعید ہو چکے تھے۔ اس نئی صورتحال پر وہ بڑے جھلائے اور میرے سامنے انہوں نے بس اتنا ہی کہا اچھا پھر وہی محلاتی سازشیں۔ لیکن جیسا کہ ہوتا آیا ہے آخرکار صدر مملکت کی محلاتی سازشیں خود ان پر بھاری پڑ گئیں۔ سکندر مرزا نے نہ صرف سفارش کر کے جونیئر افسر ایوب خان کو آرمی چیف لگوایا تھا بلکہ مارشل اللہ سے 3 مہینے پہلے ان کی مدت ملازمت میں 2 سال کی توسیع کی تھی۔ انہی ایوب خان نے مارشل اللہ کے 20 دن کے اندر اندر سکندر مرزا کو جہاز میں لاد کر خلا میں تو نہیں بھیجا، البتہ پہلے کوئٹہ اور پھر برطانیہ بھجوا دی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ اسکرپٹ پاکستان میں کتنا چلا اور آخرکار گھس پٹ گیا۔ جو جس آرمی چیف کو لگاتا ہے وہی اس کے قدموں تلے سے قلیم کھینچ لیتا ہے۔ یہ مبینہ محلاتی سازش شاہ سکندر مرزا جنہوں نے پاکستانی وزارت عظمیٰ کو دھوتی بنا کر رکھ دیا تھا، وہ ان کی رکھی ہوئی بنیاد۔ ان کے تعارف میں سب سے پہلے جو بات کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ سکندر مرزا میر جعفر کے پڑپوتے ہیں۔ وہی میر جعفر جنہوں نے 1957 میں پلاسی کے میدان میں بنگال کے حکمران سراج الدولہ کے انگریزوں کے ہاتھوں سے شکست میں کلیدی کردار ادا کیا تھا، جن کے بارے میں علامہ اقبال کہہ گئے ہیں کہ جعفر از بنگال و صادق از دکن، ننگے آدم ننگے دی ننگے وطن۔ سکندر مرزا بر صغیر کے پہلے فوجی افسر تھے جنہوں نے برطانیہ کے مشہور زمانہ سینڈ ہرسٹ میں واقع امپیریل ملٹری اکیڈمی سے تربیت پائی تھی، لیکن ملک لوٹنے کے بعد انہوں نے سول لائن کو ترجیح دی اور شمال مغربی صوبے میں پولیٹیکل افسر بھرتی ہو گئے۔ پاکستان بننے کے بعد لیاقت علی خان نے وزیر دفاع مقرر کیا۔ جب گورنر جنرل غلام محمد نے بوجھ استعفیٰ دیا تو ان کی جگہ سکندر مرزا گورنر جنرل بن گئے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے، مگر تاریخ کا حصہ یہ بھی ہے کہ 7 اکتوبر کو مارشل اللہ نافذ کرنے کے بعد سکندر مرزا کو جلد یہ احساس ہو گیا کہ آئین معطل کر کے اور اسمبلی تحریر کر کے انہوں نے در حقیقت وہی شاخ کاٹ ڈالی ہے جس پر ان کا قیام تھا۔ چنانچہ سکندر مرزا کے 7 اور 27 اکتوبر کے درمیان 20 دن بڑے مصروف گزرے۔ اس دوران انہوں نے پہلے تو فوج کے اندر ایوب خان مخالف دھڑوں کو شہ دے کر ایوب خان کا پتہ صاف کرنے کی کوشش کی۔ جب اس میں ناکامی ہوئی تو 24 اکتوبر کو ایوب خان کو چیف مارشل اللہ ایڈمنسٹریٹر کے عہدے سے الگ کر کے وزیر اعظم بنا ڈالا۔ لیکن ایوب خان کو برابر سکندر مرزا کی محلاتی سازشوں کی اطلاع ملتی رہی تھی۔ وہ فرینڈ ناٹ ماسٹر میں لکھتے ہیں کہ ہمیں اطلاع ملی کہ ان کی بیوی بیگم نہید مرزا ان سے ہر وقت جھگڑتی رہتی ہے کہ جب تم نے ایک غلطی کر دی ہے تو اب ایوب خان کا صفایا کر دو۔ میں ان کے پاس گیا اور کہا آپ چاہتے کیا ہیں؟ سنا ہے کہ آپ فوجی افسروں کی گرفتاری کے حکم دیتے پھر رہے ہیں۔ انہوں نے تردید کی اور کہا کہ آپ کو غلط خبر ملی ہے۔ میں نے کہا دیکھیے یہ عیاری اور چال بازی ختم کر دیجئے، ہوشیار رہیے، آپ آگ سے کھیل رہے ہیں، ہم سب آپ کی وفاداری کا دم بھرتے ہیں، پھر آپ ایسی شرارتیں کیوں کر رہے ہیں؟ ایوب خان نے بھی بھانپ لیا کہ اگر آئین نہیں ہے تو پھر صدر کا عہدہ چیئرمین ادارت، آئینی شاخ نہیں تو پھر صدارتی آشیانہ کیسا؟ 27 اکتوبر کی رات جنرل برکی، جنرل اعظم اور جنرل خالد شیخ سکندر مرزا کے گھر پہنچ گئے۔ ملازموں نے بتھیرا کہا کہ صاحب اس وقت آرام کر رہے ہیں، لیکن جرنیل اتنی آسانی کہاں ٹلتے ہیں۔ انہوں نے سلیپنگ گاؤن میں ہی صدر سے پہلے ٹائپ شدہ استعفے پر دستخط لیے اور کہا کہ اپنا سامان اٹھائیں اور اسی وقت آپ کو ایوان صدر سے نکلنا ہوگا۔ سکندر مرزا اپنے عہدے کے بارے میں کچھ بحث کرنے کی کوشش کی۔ بیگم نہید ایک بار پھر زیادہ معاملہ فہم ثابت ہوئی اور انہوں نے صرف اتنا ہی پوچھا کہ میری بلیوں کا کیا ہوگا۔